बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इस्लाम स्लैरी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त बाप ख्याल से होंगे। इस वक्त मौजूद हूँ मैं लाहौर चबुर्जी। ये आप सामने ऐसे चबुर्जी चौक पर मौजूद हूँ मैं। ये आप सामने आपको चबुर्जी नजर आ रही है और हम आपको लेकर चलेंगे पाकिस्तान के अजीम शायर सागर सिद्दीकी साहब की कब्र पे, उनके मज़ार के ऊपर, जो पाकिस्तान का बहुत शायरी का एक बहुत बड़ा नाम है, बहुत बड़ा सरमाया है। और बहुत सारे लोग पूछते हैं, ढूंढते हैं कि सागर सिद्दीकी साहब का मज़ार कहाँ है। लोग हरफे आम में कहते हैं यार मियानी साहब कब्रस्तान के पीछे है। ऑफ कोर्स कि मियानी साहब कब्रस्तान है, मगर मियानी साहब कब्रस्तान बहुत बड़ी है। राइट साइड पे भी, लेफ्ट साइड पे भी, यानी कि तकरीबन 5-6 किलोमीटर लंबी कब्र है और वहाँ पे ढूंढना बहुत मुश्किल होता है। तो आज हम आपको बहुत लेके चलेंगे सागर सिद्दीकी साहब के मज़ार के ऊपर, बहुत ही शानदार से। ये सामने देखें, सामने चबुर्जी है, चबुर्जी के सामने राइट हैंड आप ये सर ये अजीम हॉस्पिटल है। ये आप दिखाएं कैमरा मैन साहब, ये सर ये अजीम हॉस्पिटल है, ठीक है। और इसके साथ ही गली निकलती है, आपको दिखाते हैं कि ये देखिए कि इस साइड पर सैयद अजीम हॉस्पिटल है, ठीक है। और सैयद अजीम हॉस्पिटल बिल्कुल सामने तक पंप है, पेट्रोल पंप है। और राइट कॉर्नर पे जो हम गली के अंदर आपको लेके जाएंगे, राइट साइड पे यानी कि गली है कॉर्नर पे, और गली के दूसरे साइड पे पीएसओ का पंप है, मेन निशानी, ठीक है। सैयद अजीम हॉस्पिटल के सामने अटक पंप है और साथ जो कॉर्नर पे वाली गली है और गली के बिल्कुल साथ दूसरे कोने पे पीएसओ का पंप है। उस गली के आपने अंदर आ जाना है। ये हम आपको लेके जा रहे हैं मेन साहब कब्रिस्तान के अंदर। तो ये हॉस्पिटल की दीवार है और ये हॉस्पिटल की पार्किंग साइड पे, ठीक है। और ये बिल्कुल सामने मेन साहब कब्रिस्तान आ गया है। तो साथ ही इनका वो सागर सिद्दीकी साहब का मज़ार है। तो ये हम इंदौर हो रहे मेरे साहब कब्र पे रिहाइश है। और ये हम देखें आप, ये हम कब्रिस्तान के अंदर इंदौर हो चुके हैं और आपको सागर सिद्दीकी के मज़ार पर लेके चलते हैं। तो ये हम कब्रिस्तान के बीच में से जा रहे हैं और ये मियानी साहब कब्रिस्तान है, लाहौर की बहुत ही फेमस, बहुत ही मशहूर। इस साइड पे गोरखन कब्र निकालता है और बहुत घनी, बहुत गहरी, यानी कि ये आई थिंक काफ़ी देर होगी हमें आए। ये जनाब आगे मेरा सबसे पसंदीदा, सबसे फेवरेट शायर सागर सिद्दीकी साहब, इनका ये इश्तिहार लगा हुआ जी। 19 जुलाई को इनका मज़ार होता है, और सॉरी इनका उर्स मुबारक होता है। याद रखना मेरी तुरबत को, कर्ज है तुम पे 4 फूलों का। आई एम वेरी सॉरी सागर साहब, हम आपके लिए फूल लेकर नहीं आए, मगर हम दरूद पाक का गुलदस्ता आपको ज़रूर पेश करेंगे। तो पहले हम दुआ खैर करते हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी ये फ़कीर शायर सागर सिद्दीकी साहब हैं, जिनकी तारीख़ वसाल 19 जुलाई 1974 है। और सागर फाउंडेशन, मतलब कि लाहौर के अंदर एक सागर फाउंडेशन चल रही है। तो ये उन्हों का यानी कि ये लगाया हुआ चिराग है, उन्होंने ये मज़ार तमीर करवाया है। जो सागर सिद्दीकी साहब को एक बहुत फेमस शेर है, जो उन्होंने किसी दीवाने ने कहा था, किसी ने, कि सागर साहब जो वो हर वक्त मस्त रहते हैं या नशे में रहते हैं, तो नमाज की तरफ नहीं आते या दीन की तरफ नहीं आते। तो उन्होंने फरमाया था कि आलम मदहोशी में एक सजदा करें सागर। लोग कहते हैं सागर खुदा याद नहीं, अल्फाज आगे पीछे हो गए हैं, मगर मफ़हूम यही था। ये जो दीवाने से 2-4 नज़र आते हैं, बहुत मशहूर, फेमस और माई फेवरेट
یہ جو دیوانے سے دو چار نظر آتے ہیں، ان میں کچھ صاحب اسرار نظر آتے ہیں، تیری محفل کا برم رکھتے ہیں سو جاتے ہیں، تیری محفل کا برم رکھتے ہیں سو جاتے ہیں، ورنہ یہ لوگ تو بیدار نظر آتے ہیں۔ اور یہ اوپر مزار ہے اور نیچے قبر ان کی جو قبر ہے وہ نیچے ہے، نیچے سے انہوں نے وہ کھڑکی بنائی ہے روشن دان وغیرہ، وہ نیچے قبر ہے۔ اور بہت ایک مرکز تجلیات آپ اس کو کہہ سکتے ہیں۔ تو جو ہم لوگوں نے جو ایک مینتم بنایا ہوا ہے کہ شاید قبروں پہ یا مزاروں پہ جانا کچھ لوگوں کے ہاں نزدیک ٹھیک بھی ہے، کچھ لوگوں کے ہاں غلط بھی ہے، مگر میں سمجھتا ہوں کہ ٹھیک ہے، کیونکہ جن سے آپ محبت رکھتے ہیں، جن سے آپ عقیدت رکھتے ہیں، تو ان کو وہ آپ دل میں رکھتے ہیں، تو پھر ان کے مزاروں پہ حاضری دینا بھی ایک عقیدت ہی ہوتی ہے۔ ان کے مزار پہ رکھ کر جو ایک سامنے شعر لکھا ہوا ہے، یاد رکھنا میری تربت کا قرض ہے تم پہ 4 پھولوں کا، تو مطلب کہ جو وہ اپنے پیاروں کو کہہ رہے ہیں کہ جو مجھ سے محبت کرتے ہیں اور جو مجھے یاد کرتے ہیں، جو میری قبر پہ آنا چاہتے ہیں، وہ ان پہ قرض ہے 4 پھولوں، وہ 4 پھول لے کر آئیں۔ اور میں سمجھتا ہوں پھول یہی نہیں کہ آپ کل جو ایک پھول ہوتے ہیں وہ لے کر آئیں، آپ جو ایک اصل پھول ہیں وہ یہ ہیں کہ آپ ان کے لیے دعائے خیر، دعائے فاتحہ کریں، درود شریف کا گلدستہ پیش کریں، اس سے بڑھ کر پھول اور کوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ ان کے بارے میں بہت ساری کہاوتیں ہیں، بہت ساری باتیں ہیں کہ آف کورس یہ نشے میں تو رہتے تھے، مگر جو کہتے ہیں کہ بھیک مانگتے تھے، اس طرح کی کوئی چیزیں کچھ نہیں ہیں۔ بہت ساری اخباروں میں کالم نویسوں نے لکھا ہے، بہت ساری کتابوں میں کہ ساگر صدیقی صاحب اتفاق روزنامہ اتفاق والے تھے، ان کے ساتھ وہ بستہ تھے اور کچھ عرصہ ان کے ساتھ کام بھی کیا، اور پھر بعد میں جب وہ یہ اپنے دنیا داری سے یعنی کہ تھوڑا سا پیچھے ہٹ گئے اور اپنی جو ان کی ایک دنیا تھی، جو انہوں نے اپنا ایک ہلکا باب بنایا تھا، وہاں چلے گئے، تو پھر وہ وہاں سے یعنی کہ یہ وہ روزنامہ اتفاق کا جو مالک تھا وہ 5 روپے دیا کرتا تھا، وہ سب 5 روپے ہی لیتے تھے اور وہ اپنا جو نشے کی ضرورت ہے وہ پوری کر لیتے۔ تو دعا ہے کہ آپ بھی دعا کریں میرے ساتھ کہ اللہ پاک ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، ان کی قبر کے منزلیں آسان عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کریں۔ اور یہ نیچے آپ دکھاتے ہیں، یہ ان کا یعنی کہ نیچے قبر ہے ان کی، مطلب اوپر یعنی کہ ایک انہوں نے بنایا ہوا ہے، آپ نشاندہی کہہ لیں ایک، مگر جو اصل قبر ہے وہ نیچے جو آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت، ٹھیک ہے۔ اور یہ ان کی قبر ہے نیچے، اور یہ مزار جو ہے یہ بعد میں بنایا ہے ساگر فاؤنڈیشن والے نے، بابا گانجی شکر اکیڈمی اور دوسرے لوگ جو تھے ساگر فاؤنڈیشن کے تھے وہ انہوں نے بنایا ہے، اور اس کے جو سرپرستر تھے وہ حاجی صوفی محمد یعقوب صاحب ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ انہوں نے یعنی کہ یہ تعمیر کی ہے، ان کا یہ تفصیل لکھا ہوا ہے، گل بتا دیں گے بادشاہی کے ہم فقیروں سے گفتگو کر لو، 2 قدم رائے گاہ ہوئے تو کیا، 2 قدم اور جستجو کرتے چلیں۔ یہ مطلب ساگر صدیقی صاحب بے شک نشے میں تھے، یہاں بھی ہوتے تھے، مگر وہ دنیا جہاں کی اور وہ کوڑی لے کر آتے تھے، وہ بھار لے کر آتے تھے جو کسی کے عام بندے کے حصے میں نہیں آئی، اور یہ بھی خدا تعالیٰ کی ان کو اعزاز تھا، خدا تعالیٰ کی ان کو عطا تھی کہ وہ ایک اعلیٰ پائے کے شاعر ہوئے، اور ان کے آخری دم تک ان کے ہوش و حواس قائم رہے۔ بھولی ہوئی صدا ہوں مجھے یاد کیجیے، تم سے کہیں ملا ہوں مجھے یاد کیجیے، یہی ہے ذوق عبادت کی انتہا ساگر، غم یہ حیات کے ماروں کا احترام کیجیے۔ کیا بات ہے، تھینک یو سو مچ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، شیئر کریں، اللہ حافظ۔